کہاں جائے آخر بیابان ہر سو شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا کہاں جائے آخر بیابان ہر سو شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین, السلام علیکم. آپ کا میزبان احمد عباس ادیب پروگرام فاطمیہ اپیل لے کے ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. بریک سے پہلے بھی آپ ملاحظہ فرما رہے تھے, ہمارے علماء کرام آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, گفتگو فرما رہے تھے اور اپیل کے حوالے سے بھی, صدقہ جاریہ کے حوالے سے بھی گفتگو فرما رہے تھے. میں ایک بار پھر اپنے معزز مہمانان گرامی کا شکر گزار ہوں اور ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. ہمارے ساتھ قبلہ مولانا ڈاکٹر عدیل صاحب تشریف فرما ہے, میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں, جزاک اللہ. اور ہمارے ساتھ ہمارے قبلہ مولانا اظہر نقوی صاحب تشریف فرما ہے, میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور ہمارے ساتھ ہمارے قبلہ مولانا عابد رضوی صاحب تشریف فرما ہے, میں ان کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں, جزاک اللہ, جزاک اللہ. محترم ناظرین, آپ ملاحظہ فرما ہی رہے ہیں پروگرام بریک سے پہلے بھی, اور وہی سلسلہ جہاں سے منقطع ہوا تھا وہیں سے انشاءاللہ دوبارہ جوڑنے کی کوشش کریں گے. جو پروگرام ہے وہ فاطمیہ اپیل کے حوالے سے, جیسا کہ کل بھی تذکرہ ہوا اور آج بھی تذکرہ ہوا اور بریک سے پہلے بھی آپ لوگ ملاحظہ فرما رہے تھے, 313 کا عدد ہے جو اس وقت درکار ہے. ہاں, ماشاءاللہ ہمارے پاس 24 مومنین کرام نے جو ہے وہ ہمیں لبیک کہا ہے اور انہوں نے ہدیہ جو ہے وہ فراہم کیا ہے, اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہی سلسلہ جاری و ساری رہے. اور آپ لائیو کال میں شامل ہو سکتے ہیں پروگرام میں کال کر کے, اور جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون فرمایا, قبلہ بھی نے بھی فرمایا, وہ ماشاءاللہ ہمارے ساتھ ہمیشہ تعاون فرماتے ہیں, ان کا بہت بہت شکریہ. اور جنہوں نے ابھی ٹی وی لگایا ہے یا ابھی چینل آن کیا ہے, وہ آئیں بسم اللہ کریں, لائیو پروگرام میں شامل ہوں ہدیہ کے حوالے سے, دعا کے حوالے سے. تو میں ملتمس ہوں ہمارے محترم مہمان قبلہ مولانا ڈاکٹر عدیل صاحب سے کہ کلمات سے شروع کریں. بسم اللہ قبلہ, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وبه نستعین وهو خیر الواقعین. سبحان اللہ, الحمد للہ رب العالمین, الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین, اما بعد, فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين, بسم الله الرحمن الرحيم, ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم, صدق الله العلي العظيم. سب سے پہلے آپ کی خدمت میں اپنے محترم قبلہ حجت الاسلام جناب مولانا سید اظہر حسین نقوی صاحب اور مولانا قبلہ حجت الاسلام سید عابد رضوی صاحب اور اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں یہ سلام پیش کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت اور اطاعت اور بندگی میں شمار فرمائے. الہی آمین. اور منجی عالم بشریت کے, کائنات کا ذرہ ذرہ جن کے انتظار میں ہیں, آپ کے ظہور پر نور میں تعجیل فرمائے. الہی آمین. اللہ عزیز, یہ حقیقت میں ایک مقدمہ ہے ہدایت ٹی وی, اور ہدایت ٹی وی سے جو پیغام جا رہا ہے وہ پیغام امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف ہے. لہٰذا اللہ نے ایک بہت بڑی نعمت دی ہے کہ جسے ہدایت کہتے ہیں, اور جتنی بڑی نعمت ہوتی ہے اتنا ہی بڑا شکرانہ بھی ہوا کرتا ہے. ہر نعمت پہ شکریہ کی ضرورت ہوتی ہے, اور جب انسان شکریہ ادا کرتا ہے اللہ اس نعمت کو اور زیادہ بڑھا دیتا ہے. شکر نعمت نعمتت افزوں کو نات, کفر نعمت از کفت بیروں کو نات. شکر نعمت جب انسان کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی نعمتیں, اپنی برکات اور اپنے حسنات اضافہ کر دیا کرتا ہے, اور جب انسان کفران نعمت کرتا ہے تو نعمتیں سلب ہو جایا کرتی ہیں. یہ اتنی بڑی اللہ نے نعمت دی ہے, اس نعمت کا شکرانہ ظاہر ہے کہ یہ اور تو کوئی دانے یا گھاس تو کھانے والا نہیں ہے, یہ ہدایت ٹی وی, یہ اس کا جو چارہ ہے, یہ اس کی جو خوراک ہے, یا
چونکہ تین جو ہے نا اس کی خوراک ہے، یا یہ پاؤنڈز کھاتا ہے، یا یہ یورو کھاتا ہے، یا یہ ڈالر، تینوں صورتوں میں جو ہے نا وہ پیمنٹ ہدایت ٹی وی سے جاتی ہے، یورو کی صورت میں جاتی ہے، پاؤنڈز کی صورت میں جاتی ہے، اور ڈالر کی صورت میں جاتی ہے، تینوں جو ہے نا مختلف سیٹلائٹ کے ذریعے اور مختلف جو کانٹریکٹ ہیں اس کے ذریعے جاتی ہے. اس کے چونکہ ہر مہینے کا جو ڈیفیسٹ ہے وہ 12,000 پاؤنڈ ہے. اچھا پھر جب یہ پائل اپ ہوتا رہتا ہے، ماؤنٹ اپ جب ہوتا رہتا ہے یہ سلسلہ دو دو تین تین مہینے میں، ظاہر ہے کہ پہلے مہینے میں اگر 12 ہے تو دوسرے مہینے میں 24 ہے، تیسرے مہینے میں 36 ہے، تو چوتھے مہینے پھر 48 ہے، یعنی یہ بڑھتا ہی رہتا ہے. لیکن یہ وہ ہے کہ جو آپ کو دینا ہے. لیکن اس کے علاوہ جو اگر ایمرجنسی آ گئی ہے اس میں وہ جو اخراجات ہوتے ہیں اس کا تو پھر حساب الگ ہوتا ہے، اس کے اندر اس کا حساب نہیں ہوتا. لیکن سب سے یعنی صرف جوئی کرتے ہوئے اور بہت ہی یعنی اس کو مشکل میں ہوتے ہوئے اس کا 12,000 پاؤنڈ جو ہے نا وہ ڈیفیسٹ ہے. جو ادارے چلاتے ہیں انہیں پتہ ہے اس چیز کا کہ ادارے چلانا کتنا مشکل ہے. اور یہ کم از کم جو ہے نا وہ یہ تقریباً 90 اداروں کا جو کام ہے وہ خود ایک ہدایت ٹی وی کام کرتا ہے. یعنی کم از کم 90 سے لے کر جو 100 ادارے، فرض کیے کہ آپ انگلینڈ میں اگر چلا رہے ہیں جو اپنے ادارے ہیں، جبکہ اپنے ادارے جو ہے نا وہ 90 نہیں ہیں، وہ اپنے ادارے 50 سے لے کر جو ہے نا وہ 60 اپنے ادارے ہیں، لیکن آپ یہ اندازہ لگائیں کہ جو ایک ادارے کا خرچہ ہوتا ہے نا وہ اگر 90 اور 100 ادارہ ہو جائے تو ایک ہدایت ٹی وی کا جو ہے مہینے کا خرچہ ہوا کرتا ہے. اب ظاہر ہے کہ جو ادارے چلانے والے لوگ ہیں انہیں پتہ ہے اچھے طریقے سے کہ ایک ادارہ چلانا کتنا مشکل کام ہوتا ہے، چاہے جائے کہ جو ہے نا 90-100 ادارے کا جو ہے نا ایک ہجوم ہو اور جس میں جو ہے نا وہ چل رہا ہو. 24 آورز ہے نا، 24 گھنٹے ہیں، خواہ کچھ کریں یا نہ کریں، باہر کیف یہ جو ایک دن ہوتا ہے آپ کے 2,000 پاؤنڈ صبح سے لے کر شام تک جو ہے نا باہر کیف جو سیٹلائٹ کے اخراجات ہیں یا دوسرے ہیں اس میں لازمی طور پہ اس کے اخراجات جو ہے نا موجود ہوتے ہیں. اس وجہ سے کہ اس کے جو نظام ہے وہ اس کے بغیر تو نہیں چل سکتا ہے. اس وجہ سے چاہیے یہی تھا کہ اس کی ممبر شپ لی جاتی. اگر 14 پاؤنڈ کی ممبر شپ ہم سارے لے لیتے تو یہ پرابلم پھر بھی نہیں بنتے تھے. اس کے علاوہ جو باقی پروجیکٹ مثلا معاہبان مہدی کے کیے تھے وہ نہیں ہوئے، جس کی وجہ سے چند ایک ہیں ہمارے پاس، زیادہ نہیں ہیں، زیادہ زیادہ 20 آدمی جو ہے نا معاہبان مہدی میں سے ہیں، جبکہ 313 ہم نے کہا تھے لیکن وہ 313 نہیں ہیں بلکہ وہ تقریباً 20-25 اس سے زیادہ نہیں. کہاں تھا آپ لوگوں کو 5,000 جو ہے ممبر بن جائیں، وہ نہیں ہے. پھر ہم نے 1400 کہا ہے کہ چلیں اس کو باقی کو اس طرح جو ہے نا ایڈجسٹ کیا اس طرح کہ اگر ہمارے پاس 1400 ممبر ہو جائیں تو ہمارے لیے پھر بھی یعنی وہ جو کافی حد تک جو 10-12 ہزار ہے وہ اس کو ہم منیمائز کر سکتے ہیں خرچوں کو، اور پھر تھوڑی سی یہ جو ٹینشن ہے یہ ریلیز ہو سکتی ہے اس ٹینشن سے. اس سے بھی جو ہے نا ابھی آپ دیکھیں کہ 330 جو ہے نا وہ 31 افراد ہوئے ہیں. آپ لے لیں کال تو اس کے بعد ہمارے ساتھ کالر انہیں شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام طیب علی مدد. مولا علی مدد میرے بھائی، کون فرما رہے ہیں؟ السلام طیب علی مدد. بسم اللہ میرے بھائی، کون فرما رہے ہیں؟ کہاں سے؟ جی بسم اللہ، جی بسم اللہ، فرمائیے. یہ سوال مانگا تھا، علماء صاحب نے سوال ہمارے کو جواب نہیں دیا ہے، آپ کہو تو ہم دے سکتے ہیں. کیا سوال کیا تھا کہ جواب جو یہاں سے نہیں مل رہا؟ یہاں سے تو جواب ملتے رہتے ہیں، کیا سوال تھا آپ کا؟ سر جواب یہ تھا، میں نے حضرت بلال کے حوالے سے ایک یہ پوچھا گیا تھا علماء سے. ہم جانتے ہیں یہ پروگرام چل رہا ہے اور ہمارے کو یہ معلوم ہے ایک الگ پروگرام ہے، مگر ہمارے کو ٹائم نہیں ملتا ہے اس لیے ہم نے پوچھا تو مولانا صاحب ہمارے کو جواب دے دے تو اچھی بات ہے، نہیں تو ہم دے سکتے ہیں. ہم بھی مولا غازی کے ماننے والے ہیں سر، ہم جذبات میں بیٹھے ہیں ابھی. جب آپ کو پتا ہے تو پھر پوچھا کیوں ہے سر؟ نہیں بندوں کو ٹیلی ویژن پر دکھانا ہے نا. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک، بسم اللہ. کیا سوال کیا تھا؟ اگر بلال کیا کرنا چاہتا ہے، وہ بلال کیسے آزاد؟ اس نے پہلے بھی دیے تھے، اب بھی اس نے جسے آزاد دیا تھا، پھر مسلمانوں نے کیسے اعتراض کیا تھا، تو یہ آزاد غلط دے رہا ہے. ہاں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک.
ٹھیک ہے سمجھ گیا آپ کا کوشچن جو سر ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ماشاء اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ بہت شکریہ بہت شکریہ اللہ پاک جانا وہ خوش رکھے اور حضرت بلال کی جو اذان ہے وہ باہر کے فک مثالی اذان ہے جی اور وہ اذان ہے کہ انہوں نے اعتراض یہ کیا تھا کہ جس طرح الفقہ میں بھی دو روایتیں نقل کی گئی ہیں اور اس میں سے ایک یہ تھا ایک حضرت ابو ذر سے ہے اور ایک حضرت سلمان فارسی سے ہے جی یہ دونوں روایتیں کہ جب انہوں نے البتہ جو ہے نا حضرت بلال کی اذان میں بھی ہے حضرت سلمان کی بھی اذان میں ہے اور حضرت ابو ذر کی اذان میں بھی ہے تینوں کی اذان میں ایک ہی جو ہے نا جب انہوں نے ولایت کا جو اعلان کیا ہے اشہد ان علی ولی اللہ جب کہا تو بعض لوگوں نے اعتراض کیا انہوں نے کہا یہ کہاں سے اذان آ گئی یہ غدیر کے بعد کی بات ہے غدیر کے بعد جب انہوں نے ولایت کا اعلان کیا تو بعض لوگوں نے اعتراض کیا کہ یہ کون سی اذان ہے یہ تو اضافہ ہو گیا اذان میں تو اس وقت انہوں نے جو ہے نا وہ بتایا کہ کیا ہو گیا تمہیں علی کی ولایت کو تم سن نہیں پاتے ہو تو یہ بات ہے اصل میں کہ حضرت بلال سے بھی ہے حضرت ابو ذر سے بھی ہے حضرت سلمان فارسی سے بھی ہے پارکر یہاں پہ سارے جو ہے نا جواب ہدایت ٹی وی الحمدللہ آپ لوگوں کا نمائندہ ٹی وی ہے یہاں پہ اچھے طریقے سے جواب دیے جاتے ہیں اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ یہاں پہ اگر کوئی اپنے سوال کریں تب بھی یہ تو ایک اوپن وہ ہے چینل ہے کہ جس میں کسی نہ کسی کے سوال کو روکا جاتا ہے نہ کسی کی بات کو کاٹا جاتا ہے نہ ہی جو ہے نا کسی کے اعتراض کو اسی طرح چھوڑا جاتا ہے اس وجہ سے باہر کف جہاں پہ ظاہر ہے کہ جواب یہ سارے آپ کے آتے رہیں گے میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آج دن میں چونکہ ہمارے پاس کچھ مہمان بھی آئے اور دو جو ہے نا وہ اس میں 24 کے بجائے جو ہے نا وہ 26 کر دی جائیں یہ جو ہمارے پاس جو دو مزید آج ابھی تھوڑی دیر پہلے کچھ مہمان ہمارے پاس آئے تھے اور انہوں نے بھی اس کی جو ممبر شپ ہے 110 جو بی بی کے نام کی یہ نہیں حقیقت بات یہ ہے کہ بی بی کا نام سن کے جو جسے کہتے ہیں نا موالی جسے کہتے ہیں اس کا دل جو ہے نا وہ تڑپ جاتا ہے بی بی کا نام سن کر بھی اگر کوئی آدمی اس میں یہ تبدیلی نہیں آتی ہے یا مثلا جو ہے نا اس میں یہ ہمت پیدا نہیں ہوتی ہے تو اس سے چاہیے کہ اپنی جو شیعیت ہے بالخصوص اسے اپنا ریویو کرنے کی ضرورت ہے یہ کوئی معمولی اپیل نہیں ہے آپ لوگوں کو جب اپیل کی گئی اس کو تو کل تھوڑی سی بہت جو ہے نا وہ ٹھنڈے طریقے سے جو ہے نا رسپانس دیا گیا اس کا ہم نے آپ لوگوں پہ سختی نہیں کی ہم یہی چاہتے ہیں کہ سموتھ یہ جو طریقہ کار ہے یہ سلسلہ ہے اس طرح اچھے انداز کے ساتھ جو ہے نا وہ چلے اور آپ لوگوں کو یہ لیکن اتنا ضرور ہے کہ جب بی بی کے نام کی اپیل ہو رہی ہے اور ہم یہ کہتے ہیں کہ تم لوگ عملی تبرہ کیوں نہیں کرتے ہو عملی تبرہ یہ ہے کہ تم آ جاؤ بی بی کی اپیل میں جو ہے نا وہ شامل ہو جاؤ ویسے تو جو ہے نا وہ کہتے ہوئے تو بہت زیادہ انسان کہہ دیتا کہ یہ ہے یہ ہے یہ ہے لیکن جب بی بی کے نام کی اپیل ہو جائے اور ایام فاطمیہ کی صورت میں ہو اور فاطمیہ اپیل جب کی جائے تو اس میں کسی قسم کی بھی جھجک نہیں ہونی چاہیے بلکہ بی بی کے مقدس نام کو لے کر اور بی بی کے مقدس نام کا سایہ بنا کر بی بی کے مقدس نام کو اپنے دل و جان کا حرز بنا کر تعویذ بنا لو بی بی کے اسم کا یہ جو تعویذ ایسا ہے کہ جس میں ہمیشہ ہمیشہ انسان کے لیے سلامتی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ انسان کے لیے سرخرو ہونا ہے رزق انسان کا زیادہ ہوتا ہے روزی انسان کی زیادہ ہوا کرتی ہے اور انسان پریشانیوں سے بالخصوص جو پریشان لوگ ہیں جو بیمار لوگ ہیں بیمار بالخصوص ظاہر ہے کہ بی بی کے جو شکست پہلو کا واسطہ دے کر جب یہ دعائیں کریں گے تو ظاہر ہے کہ دعائیں جلدی قبول ہو گئی یہ کیوں رکھے جاتے ہیں یہ نام سارے یہ سارے جو مثلا فاطمی اپیل کیوں رکھی جاتی ہے یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ جو بی بی کے نام کو جو ہے نا سننا تک گوارا نہیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں جی یہ تو مظالم کہاں پہ ہوئے یہ تو سارے ان کو جو تو جہاد کرتے رہتے ہیں ہم یہاں کے اوپر بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ نہیں
ہم جنہیں ماننے والے ہیں اور جن کا تصدق ہے, جن کے وسیلے سے, حقیقت میں یہ بات بتاؤں کہ یہ بی بی قصد کا ہدایت چینل بذات خود تصدق ہے بی بی کے اس مقدس نام کا, بی بی کے اس مقدس نور کا, جس کے صدقے, جن کے صدقے میں یہ آج پوری دنیا میں پیغام ہے. اور بی بی کا نام تو وہ ہے کہ جس نام کو میں کیا کہوں, یہ دنیا کیا کہے, جس نام کو توسل اختیار کرتے ہیں معصومین علیہ السلام. جزاک اللہ قبلہ. ہمارے بھائی ایک زاہد شاہ صاحب, انہوں نے برمنگھم سے کال کیا, انہوں نے ہدیہ دیا ہے 110 پاؤنڈ کا. اللہ ماشاء اللہ, ان کے والد صاحب بہت علیل ہیں, ان کے لیے بھی دعا فرمائیں, اور ان کے گھر میں جو مشکلات ہیں اللہ پاک ہمارے بھائی کو صحت دے اور سلامتی عطا فرمائے. الہی آمین. اور ان کے والد صاحب کو اللہ سبحانہ و تعالی بی بی سلام اللہ علیہ کے نور مقدس کا واسطہ اور بیمار کربلا کی بیماری کا واسطہ اللہ سبحانہ و تعالی انہیں شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے, مشکلات کو دور فرمائے, انہیں آفات بریات سے محفوظ فرمائے, رزق طیب رزق حلال عطا فرمائے, اور ان کے جملہ مرحومین کی مغفرت فرمائے انشاءاللہ. حق محمد و آل محمد. دیکھیں آج جو ہم بیٹھے ہیں, کل ہم نے کہہ دیا تھا, آپ لوگوں نے بالکل سن کے چپ کر کے, یہ بھی تھا پتہ نہیں کل وہ ظاہر ہے کہ بعض ممکن ہے نیوز کی طرف ہوں یا بعض, ہم تو جہاد تاویلات تو کرتے ہی رہتے ہیں, ایسا بھی نہیں ہے کہ لوگ دیکھتے ہیں والے نہیں تھے, باہر کا ہم اس کو کہیں سہارا دینے کے لیے, تسلی باندھنے کے لیے, یا جو کچھ بھی ہے. آج تو ویکینڈ ہے نا, اور ویکینڈ پہ آپ لوگ سارے دیکھ رہے ہوتے ہیں. ابھی اس وقت ہمارے پاس, چونکہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ یہ جو اس وقت 24 سے ہم نے شروع کیا ہے تو 40 اس کو اوپر بنائیں, کتنے ہیں ابھی؟ 25 ہوئے ہیں قبلہ. ہاں 25 ہو گئے نا, تو دو الگ جو ہے نا, وہ 27 ہو گئے, تین کو الگ کر کے ابھی جو ہے نا ہمیں 40 آدمی فل فور جو ہے نا, وہ 40 آدمی جو چاہیے ہمیں, 40 میں سے تین ہو گئے ہیں, تو 37 جو ہے نا وہ باقی. اس کو آپ لوگوں نے آج 40 کا جو عدد ہے, 40 کے عدد میں بڑی طاقت ہے. یہ جو چلے ملے یہ سارے جو چلے وغیرہ کاٹتے ہیں یہ سارے بھی اسی 40 ہی کے عدد, 40 ہی سے ہے. اور پھر جو روایت میں ہے کہ اگر کوئی 40 سال ہونے کے بعد بھی ٹھیک نہ ہو تو شیطان اس پہ بڑا خوش ہوتا ہے, کہتا ہے کہ اس کا بھی کچھ نہیں بننے والا ہے. اس وجہ سے 40 تبدیلی لانے کی ضرورت ہے, اپنے اندر انقلاب پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. یعنی جب تک ہمارے اندرون کیا چینج نہیں آئے گا, صفیں کج دل پریشان سجدہ بے ذوق کے جذب اندروں باقی نہیں ہے. یہ کیوں ہوتے ہیں سجدہ گیا, صفیں کج دل پریشان سجدہ بے ذوق, کیوں کہ جذب اندروں باقی نہیں ہے. اس وجہ سے چاہیے یہ کہ اس کو, یہ جو فکر ہے 37 والا بھی, چونکہ 40 کا ہم نے کہا نا, 40 سے جو ہے نا اس کو, 40 کا جو سلسلہ ہے اس کو آپ نے پورا کرنا ہے. وہ ٹائم ہمارے پاس بالکل ہی کم ہے, گھنٹہ سے سوا گھنٹے سے ایک گھنٹہ رہ گیا, تو ایک گھنٹے میں یعنی 60 منٹ ہیں, اور آپ نے 37 افراد کو جو ہے وہ آپ نے اس میں آنا ہے, اور اس میں بی بی کی اس اپیل میں لیے تھے. یہ بات یاد رکھو کہ اس میں قسمت والے لوگ آتے ہیں, موالی آتے ہیں, جو حقیقی معنوں میں کہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا بی بی کے جو دشمن ہیں ہم ان سے اظہار برات کرتے ہیں. کون آتے ہیں جو کہتے ہیں؟ یہ وہی ہیں جو صحیح معنوں میں حقیقی, جنہیں شیعہ کہا جائے, شیعان فاطمہ, فاطمہ شیعان فاطمہ جو ہے ان کی شان ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک. تو یہ ایک گھنٹہ یعنی 60 منٹ ہے, اور 37 جو لوگ ہیں انہوں نے آنا ہے, اور اس میں آج جو ہے نا پارٹیسپیٹ, تاکہ کم از کم کچھ آگے بڑھے. یعنی ہر روز تو ہم لوگ نہیں بیٹھ سکتے نا, باقی پروگرام نہیں ہے کہ اسی پروگرام کو بس لے کے جو ہے نا وہ چپ کر کے جو ہے نا وہ بیٹھے رہیں, اور وہ آ کے کہتے رہے ہاں جی فاطمی اپیل ہے, ہاں جی فاطمی, اور ہر ایک استخارہ کرتا رہے, ہاں آج دینے تو آج دینے, آج دینے تو آج نہیں دینے. اس طرح نہیں ہوگا, بلکہ کیا ہے
کہ راہ خیر میں کیا کرنا چاہیے، راہ خیر میں جلدی کرنی چاہیے، فاستبقوا یعنی سبقت لینے کی بات ہو رہی ہے. کمپٹیشن دنیا کے کسی امر میں نہیں کمپٹیشن ہوتا ہے، راہ خیر میں کمپٹیشن ہوا کرتا ہے. اس وجہ سے تعاون جو ہے کیا ہے، تعاونوا علی البر و تقوی، یعنی جو نیکی کا رستہ ہے، تقوی کا رستہ ہے، اس تقوی کے رستے میں کیا کرنا چاہیے، تعاون کرنا چاہیے. تعاون اسی کو، تعاون یعنی کنٹریبیوشن، آپ کنٹریبیوٹ کریں اپنی ہر صلاحیت کو، اور بالخصوص ہدایت ٹی وی آپ سے اور کوئی صلاحیت نہیں مانگتا، جان تو آپ سے نہیں مانگتا، ہاں جی جان دے دو جان دے دو. ہدایت ٹی وی آپ سے فقط اور فقط جو تقاضا کرتا ہے، چونکہ ہدایت ٹی وی نے چلنا ہے، چلانا ہے اور یہ مشن کو آگے بڑھانا ہے، اس کے لیے اور کسی آپ سے کوئی اور جو ہے نا وہ چاہت نہیں ہے، فقط یہ ہے کہ آپ اپنا جو کنٹریبیوشن ہے، یہ جو کم از کم جو تیل کا کام ہے یہ چلتا رہے، اور اس کے بعد یہ نور اس کا پھیلتا رہے، دل دل تک جاتا رہے، اور جہاں پہ لوگ آپ کا نام نہیں سننا چاہتے تھے یہ وہاں وہاں تک جاتا ہے، اور وہاں وہاں پر جا کر پیغام پہنچاتا ہے. جو 500 سال تک بنو امیہ نے مسلسل کوشش کی کہ جس نام کو جو ہے نا وہ دبا دیا جائے، نام کو یعنی نام لوگ لیں ہی نہیں، لیکن آج آپ دیکھیں گھر گھر میں نام ہے علی علی، ہر جگہ پہ. یہ سوچ سکتے تھے کہ آپ اس 14 صدیوں کے بعد اور ایام فاطمیہ میں بی بی کے مقدس نام کی اپیل، اور وہ بھی پوری دنیا میں، سوچ سکتے تھے کبھی؟ یہ سارا صدقہ ہے امام زمان اجل اللہ تعالی وجہ شریف کا. اس وجہ سے ہماری گزارش یہ ہے، جزاک اللہ، معذرت ہے قبلہ، ہمارے بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. ہم ایک چھوٹ، محترم ناظرین آپ لائیو پروگرام دیکھ رہے ہیں، اور اس میں کوشش کریں کہ ہمارے ساتھ شریک ہوں ہدیے کے بھی حوالے سے اور دعا کے حوالے سے. ہم ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جا رہے ہیں، بریک کے بعد انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے اللہ نے کے بعد. کہاں جائے آخر بیابان ہر سو، شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا. کہاں جائے آخر بیابان ہر سو، شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا.